अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे स्पेन डिपोर्ट प्रोग्राम के बारे में। एक नई अहम अपडेट आप लोगों से शेयर करूंगा। स्पेन का जो डिपोर्ट प्रोग्राम है उसमें काफी वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है कि कुछ तब्दीलियां हो रही हैं, जो कि पहले इमिग्रेंट्स को इतनी जल्दी डिपोर्ट नहीं किया जाता था, या कुछ ऐसे कवानीन थे जिसमें नरमी बरती जाती थी। इस वाकये के बाद जो मैं आप लोगों से शेयर करूंगा, आपको अंदाजा होगा कि इसमें भी काफी ज्यादा जो है वो सख्ती नजर आ रही है। उसके बाद जो अहम एक खबर है वो है अमेरिका की तरफ से फ्री एंट्री वाले ममालिक के लिए एक नया कानून उन पे भी इम्प्लीमेंट होने जा रहा है। वो कानून क्या है, किस तरह से इम्पैक्ट करेगा, ये इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन इमिग्रेंट्स की अहमियत पे एक अहम रिपोर्ट जारी की गई है। काफी अहम अपडेट है जो आप लोगों से शेयर करूंगा। आखिर में बात करेंगे कि बार्सिलोना में रहने वालों के लिए एक नया कानून इंप्लीमेंट होने जा रहा है मार्च में। वो कानून क्या है, किस तरह से इफेक्ट करेगा, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से आपको लिंक मिलेंगे नीचे डिस्क्रिप्शन में, जिसको क्लिक करके आप जो है वो खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो जो स्पेन इमिग्रेंट्स की अहमियत पे अहम रिपोर्ट जारी की है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बार वक्त पहुंच सकें। सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन के जो डिपोर्ट कानून है उसमें क्या अहम तब्दीली आई है और कौन से 3 इमिग्रेंट्स को जो है वो डिपोर्ट किया गया है। आज से अगर पहले देखा जाए, चंद साल पहले, या जो भी आप अगर आप पुराने हैं यहाँ पे रहने वाले, तो आपको अंदाजा होगा कि यहाँ पे किस तरह के कवानीन थे और किस तरह से डिपोर्ट के कानून को यूज किया जाता था। होता क्या था कि आप अगर बहुत ज्यादा बड़ा कोई क्राइम कर बैठे हैं, जिसमें मनशियात का क्राइम है, जिसमें कुछ और है क्राइम, बड़े बड़े क्राइम है जिसमें एजेंट साबित हो जाए कि आप इंसानी स्मगलर हैं, आप एजेंटबाजी करते हैं, इस तरह की चीजें, ये जो कानून है ये काफी ज्यादा बुरे समझे जाते हैं। और इसके साथ साथ अगर कि डाके वगैरह में या इस तरह की एक्टिविटी में आप मुलव्वस हैं, तो होता क्या था आमतौर पे कि केस आपका अदालत में जाता था। अदालत जो है वो आपको वहां पे ऑप्शन देती थी कि आपको इतने साल सजा, इतना जुर्माना। अगर आप जुर्माना पे नहीं करेंगे तो आपकी सजा इतने महीने मजीद बढ़ जाएगी या इतने साल मजीद बढ़ जाएगी। दूसरा ऑप्शन आपके पास है कि आप अपनी होम कंट्री आप डिपोर्ट हो सकते हैं। ये दोनों ऑप्शंस में से आपने जो ऑप्शन चूज करना है वो आप ऑप्शन चूज कर सकते हैं। तो अमूमन तौर पे कुछ लोग जो है ये ऑप्शन डिपोर्ट होने का चूज करते थे, लेकिन ज्यादातर जो लोग थे वो ये चूज करते थे कि हम यहीं पे सजा पूरी करेंगे और सजा पूरी करने के बाद हम यहाँ पे रहा होना पसंद करेंगे या जुर्माना देना पसंद करेंगे। कि जुर्माना सूरत नहीं है तो हम मजीद जो है यहाँ पे सजा यानी कि कैद जो है वहां उसमें रहेंगे। तो इस तरह के कानून थे और इसके मुताबिक ही तमाम सिस्टम जो चल रहा था। बेशुमार लोगों को मैं जानता हूं जिन्होंने मुख्तलिफ सजाएं काटी हैं और इसी ऑप्शन पे जो अदालती आर्डर होता है उसके मुताबिक उनको ये सजा मिलती है। अब यहाँ पे एक रिसेंटली एक नया जो है वो वकुआ पेश आया, जो इस वक्त एक्टिविटी हो रही है, जो इस वक्त ताज़ा 3 अपडेट्स आ रही हैं, जो भी इस वक्त कर रहे हैं पुलिस या नेशनल और हुकूमती अदारे, उसका आपको अंदाजा हो जाएगा इस वाकये से। असल में जिरोना में 3 इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट किया गया है और उनको मेडर डिपोर्ट सेंटर में भेज दिया गया और वहां से 2 का तल्लक एक कंट्री के साथ था और 1 का तल्लक जो है वो एक कंट्री के साथ था। उन तीनों को डिपोर्ट कर दिया गया। ये इसमें नहीं मेंशन किया गया कि उनका तल्लक किन कंट्रीज के साथ था। इस वजह से ये मैं आपको नहीं बता सकता कि वो कौन सी कंट्री के थे, लेकिन वो 3 के 3 गैर मुल्की थे, इसी वजह से वो डिपोर्ट हुए। अब ये जो तीनों मुजरम हैं जो कि सजा काट रहे थे अदालत के बाद जेल में, उन तीनों ने जिरोना में ये जराइम किए थे और जिरोना के ही रहने वाले थे। असल में इनमें से 2 जो थे उन पे खवातीन के साथ छेड़खानी या जो भी एक्टिविटीज इन्होंने खवातीन के साथ की उसका जुर्म था, और एक पे जो था वो मनशियात का केस था। इन तीनों को यहां से पकड़ के जो है वो जिरोना से जेल से उनको लिया गया और मेडर सेंटर में भेज के वहां से उनको डिपोर्ट कर दिया गया। अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि स्पेन की जो डिपोर्ट पॉलिसी है उसमें वाज़ेह तब्दीली सामने आ रही है और आने वाले वक्त में अगर कोई ऐसी जमातों की हुकूमत आती है जो कि ऑलरेडी इमिग्रेंट्स के काफी ज्यादा अगेंस्ट हैं, तो ऐसी एक्टिविटीज आपको काफी ज्यादा तेज नजर आएंगी। अगर दूसरी तरफ देखा जाए
تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو پازیٹیو بھی کہہ رہے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ایسے امیگرینٹس جو کہ جرائم میں ملوث ہیں، جو کہ پورے امیگرینٹس کا، جو کہ یہاں پہ محنت کش امیگرینٹس ہیں، جو یہاں پہ محنت کی غرض سے آئے ہیں، ان کا بھی امیج جو ہے وہ خراب کرتے ہیں، ان کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اور بہت بڑی تعداد میں اس کے حامی ہے کہ ایسے امیگرینٹس کو پکڑ کے ڈپورٹ کرنا چاہیے۔ نہ صرف امیگرینٹس خود، بلکہ جو یہاں کے لوکل رہنے والے ہیں وہ بھی کافی عرصے سے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ قوانین کو کافی زیادہ سخت کیا جائے تاکہ ایسے امیگرینٹس کو ڈپورٹ کرنے میں آسانی ہو جو مختلف جرائم میں پکڑے جاتے ہیں۔ اب اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ بھی نیچے کمنٹ کر کے مجھے اپنی آراء سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کریں گے امریکہ فری انٹری ممالک کے لیے جو نیا قانون لے کے آیا، وہ قانون کیا ہے۔ آج سے چند دن پہلے آپ کو پتا ہے کہ ایک بڑا واقعہ جو ہے وہ امریکہ میں پیش آیا، جس کی وجہ سے امریکہ نے کافی اہم سٹیپس لیے ہیں۔ وہ سٹیپس میں سے اب فری انٹری والے ممالک بھی اس میں جو ہیں وہ متاثرین میں شامل ہو چکے ہیں۔ اصل میں جیسے میں ہوں یا آپ ہیں جو یہاں کے یورپ کے رہنے والے ہیں اور ہمارے پاس ڈبل نیشنلٹی ہے، یعنی کہ ہمارے پاس ہماری ہوم کنٹری کی نیشنلٹی ہے اور کسی نہ کسی یورپی ملک کی نیشنلٹی ہے۔ اب کل کو اگر ہم امریکہ جانا چاہیں گے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ صرف ETA لینا پڑتا ہے، الیکٹرانک ٹریول ایتھرائزیشن، وہ آپ لیں گے تو آپ یہاں سے ٹکٹ کروا کے فلائی کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ ایک اور چیز جو ہے اس میں شامل کر لی گئی ہے۔ اب یہاں پہ یہ چیز شامل کی گئی ہے کہ اس وقت تک آپ کی فری انٹری نہیں کی جائے گی جب تک آپ کا تمام سوشل میڈیا جو ریکارڈ ہے پچھلا 5 سال کا وہ چیک نہیں کیا جائے گا، آپ کو وہاں USA کی یعنی کہ انٹری نہیں دی جائے گی۔ یہ یاد رکھیں، یہ صرف اور صرف فری انٹری والوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ جن ممالک کو ویزے کی بھی ضرورت ہے ان کے اپلیکینٹ سے بھی ان کا سوشل میڈیا ریکارڈ جو ہے وہ چیک کیا جائے گا اور اس کے مطابق ہی ان کے ویزے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اب اس میں فری انٹری والے ممالک ہوں یا نان فری انٹری والے ممالک ہوں، تمام ممالک ایک ہی لائن میں کھڑے ہوں گے اور تمام کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہوگا۔ تمام سے ان کی سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز دیکھی اور پوچھی جائیں گی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں کافی عرصے سے یہ بات کر رہا ہوں کیونکہ اسپین کی نیشنلٹی میں بھی اب سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز دیکھنا شروع کر دی گئی ہے، اس وجہ سے سوشل میڈیا پہ کافی زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اب دوستوں بات کریں گے کہ اسپین امیگرینٹس کی اہمیت پہ کون سی ایک اہم رپورٹ جو ہے وہ شائع کی گئی ہے۔ اصل میں اسپین کا جو اسٹیٹکس ڈپارٹمنٹ ہے جو کہ نیشنل لیول پہ جو ہے وہ اعداد و شمار اکٹھی کرتا ہے اور اپنی نیکسٹ پلاننگ کے لیے حکومت کو مختلف رپورٹس بنا کے بھیجتا ہے کہ اس کے مطابق پلاننگ کریں کہ آنے والے 10 سال میں کیا ہوگا، 15 سال میں ہمارے اعداد و شمار کیا بتاتے ہیں کہ ہماری اکانومی کہاں کھڑی ہوگی، ہماری پاپولیشن کہاں پہ کھڑی ہوگی، ہمارا برتھ ریٹ کہاں پہ کھڑا ہوگا، اور اگر ہم نے سروائیو کرنا ہے کون سے سٹیپس لینے ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہے یہ اسٹیٹکس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ حکومت کو اعداد و شمار بنا کے بھیجتا ہے۔ اسی اسٹیٹکس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک رپورٹ شائع کی گئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ زیادہ دور نہیں، صرف 15 سال کے اندر اندر، جو کہ ہم 2050 کی بات کرتے تھے، انہوں نے 2040 کی بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے 15 سالوں میں 76 لاکھ جو لوگ ہیں وہ ریٹائرڈ ہونے جا رہے ہیں اور ان کی جگہ پہ جو نوجوان ہوں گے وہ صرف اور صرف 32 لاکھ ہوں گے۔ اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آنے والے وقت میں ایک بڑا کرائسس جو ہے وہ انتظار کر رہا ہے اسپین کا۔ اس میں ایمرجنسی طور پہ بڑے سٹیپس لینے کی ضرورت ہے۔ BBVA کا جو اسٹیٹکس ڈپارٹمنٹ ہے اس کی طرف سے بھی کچھ اسی طرح کے اعداد و شمار حکومت کو دیے گئے ہیں کہ اگر امیگرینٹس کو مزید جو ہے نوجوانوں کو یا اس طرح نہ اٹریکٹ کیا گیا تو آنے والے وقت میں کام کرنے والے کم ہوں گے اور پینشن لینے والے زیادہ ہوں گے۔ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 2040 تک 76 لاکھ جو ہے لوگ ریٹائر ہو رہے ہیں اور صرف 32 لاکھ جو ہے اس وقت نئے انٹر ہوں گے کام کرنے کے لیے۔ تو ایسی سچویشن میں یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ بلا شبہ پینشن دینی بھی حکومت کے لیے کافی زیادہ مشکل ہو جائے گی، کیونکہ یہاں پہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا ونس اگین مسئلہ جو ہے وہ بڑھ چکا ہوگا، یعنی کہ ڈیمانڈ بہت زیادہ ہوگی لیکن سپلائی اتنی زیادہ نہیں ہوگی تو حکومت پینشنز نہیں دے سکے گی۔ تو یہاں پہ اب دیکھتے ہیں حکومت کیا نئے سٹیپس اٹھاتی ہے۔ یہ بلا شبہ امیگرینٹس کے لیے ایک بہت اچھی رپورٹ سمجھی جا رہی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ بارسلونا میں رہنے والوں کے لیے ایک نیا قانون ہے جو مارچ میں امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے۔ مارچ میں یہ جو قانون امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے اس کا سب سے بڑا جو تعلق ہے جو بارسلونا میں رہنے والے ہیں رہائشی ہیں ان پہ پڑے گا۔ جو فائر بریگیڈ ہے اس کی مدد سے جو لوکل حکومت ہے بارسلونا کی وہ ایک نیا قانون امپلیمنٹ کرنے جا رہی ہے کہ مارچ 2026 سے تمام رہائشی گھروں میں جو ہے وہ سینسر لگیں گے دھوئیں کے۔
मतलब یہ کہ اگر خدا نخواستہ آپ کے گھر میں جو ہے وہ آگ لگتی ہے، دھوئیں وغیرہ جو ہے وہ دھواں اس سینسر تک پہنچتا ہے تو الارم آٹومیٹکلی بجیں گے اور اس کا کنیکشن جو ہے وہ واٹر کے ساتھ ہوگا اور آٹومیٹکلی جو ہے وہ پانی گرنا شروع ہو جائے گا یا الارمنگ سچویشن ہوگی جس کا تعلق جو ہے کنیکشن جو ہے وہ فائر بریگیڈ کے ساتھ بھی ہو جائے گا۔ اس طرح کی ایکٹیویٹی سے آنے والے وقت میں حکومت چاہتی ہے کہ آگ کے جو انسیڈنٹ ہو رہے ہیں ان سے بچا جا سکے۔ تو دوستو یہی تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ میرے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ اللہ حافظ۔